میرے نبی نے فرمایا میرے بیٹے انس میری ایک سنت ہے بڑی عظیم شان، اگر تو نے اس سنت پہ عمل کر لیا تو تو جنت میں میرا ساتھی بن جائے گا۔ وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے، کرنے میں زور لگے گا بیٹا، اس دل میں دنیا کے کسی انسان کی نفرت نہ پیدا ہونے۔ تہجد پڑھنا آسان ہے، پیدل حج کرنا آسان ہے، زکوٰۃ دینی آسان ہے، اور اس دل کو صاف کرنا بڑا اوکھا کام۔ جو یہ بچہ بچی کر گیا، بڑا بڑی کر گیا، امیر امیرن غریب غریبن کر گیا، تو پھر خوشخبری کیا ہے؟ تمہارے نبی پھولوں کے ہار لے کے کھڑے ہوں گے، آؤ آؤ آؤ، میرا بیٹا آ گیا، میری بیٹی آ گئی، میری سنت کو لے کے آ گیا۔ اس سنت پہ عمل کرنے والوں سے دنیا خالی ہے، اس سنت پہ عمل کرنا تمہاری زندگی کو خوبصورت بنا دے۔ اپنے دل کو آئیں گے نیگیٹو رویے، آئیں گے آئیں گے آئیں گے آئیں گے، صاف کرو صاف کرو صاف کرو صاف کرو، دھوتے رہو یہاں تک کہ موت آئے اور اللہ کی بارگاہ میں پہنچے اور سارے دکھ دریدر دور ہو۔